अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अमजद चीमा अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर है आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी वीडियो देखते भी हैं, सुनते भी हैं और इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें प्लीज़। अगर आप मुनासिब समझें तो वीडियो को देखकर मुनासिब कमेंट्स भी करें ताकि मैं अपनी वीडियो को बेहतर से बेहतर बना सकूं। नाज़रीन किराम, आज जिस मौजू पे मैं बात करना चाह रहा हूँ वो तीन मौजू हैं हमारे आज। एक मौजू छोटा सा है, उस पर ज़िक्र मैं पहले करूँगा और बाद में इंशाल्लाह आपको तीनों मौजू के बारे में हम गुफ्तगू करेंगे। पहला मौजू है इमरान खान का माफ़ीनामा। दूसरा मौजू हम करेंगे जी अमरीकी अखबार में एक कार्टून छपा है, वो कार्टून क्या है और उस अमरीकी अखबार में कार्टून के अंदर हमें क्या सबक दिया है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तीसरा मौजू है एक खतून है जिसका नाम आशी भट्ट है और वो क्या करती है लंदन के अंदर, किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बदनाम कर रही है, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो आइए, सबसे पहले आज का एक मौजू है जिसके बारे में मैं यकीनन आपसे बात करना चाहूँगा। वो मौजू है एक पिछले 16 महीने जो हुकूमत चली है, PDM की हुकूमत चली है, इसमें सारे ही थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा जमात इस्लामी के अलावा सभी लोग, सभी पार्टियां इसमें शामिल थी जिसका नाम उन्होंने PDM रखा था। PDM की हुकूमत 16 माह चली है और वो किस तरह आई है, किस तरह उसने काम किया है, ये बात की बात है। ये मौजू और है जिस पे हम मुख्तलिफ औकात में इस मौजू पे हम बात करते रहे हैं और इंशाल्लाह करते रहेंगे। तो आज का ये मौजू नहीं है, लेकिन मैं ये आपको बताता जाऊँ कि 16 माह के अंदर नून लीग को एक बंदे ने ज्वाइन किया था। सिर्फ इतनी पॉपुलरिटी नून लीग की बड़ी है कि सिर्फ एक बंदे ने उस पार्टी को ज्वाइन किया है, नून लीग को, और वो उस बंदे की जो है वो उस MNA की अपनी हैसियत तो बहुत ज़्यादा है, पॉपुलर लीडर है अपनी जगह पे, जिसने रजीम चेंज में बहुत अहम किरदार अदा किया। आज उसकी फैसलाबाद में इस्तकबाल हुआ है, बड़ा शानदार इस्तकबाल हुआ है, बहुत लोगों की तादाद थी, बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियों की लंबी कतारें थी। और जब उस पर तहकीक की गई, जब तजिया निगार ने पूछा लोगों से कि आपकी लंबी कतार लगी हुई है, आप क्यों रुके हुए हैं इधर, तो पता ये चला कि रोड बंद किया गया था। रोड बंद करके पूरी शो की गई थी कि गाड़ियां कितनी हद तक जो है ना वो सरगोदा रोड पे, मोटरवे, कमालपुर इंटरचेंज मोटरवे के पास मौजूद हैं। तो जब लोगों से पूछा गया कि आप क्यों रुके हुए हैं, कि आप इस्तकबाल के लिए आए हैं इस लीडर के, तो उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, हमें उसका पता भी नहीं है, हम उसको जानते भी नहीं है, हम तो इसलिए रुके हुए हैं क्योंकि पीछे रास्ता आगे ब्लॉक है, रास्ता ब्लॉकेज की वजह से हम रुके हुए हैं, हम इसके लिए नहीं आए, इस इस्तकबाल के लिए नहीं आए। तो यूँ जो बहुत बड़ी बड़ी लंबी कतारें गाड़ियों की दिखाई गई, वो लोग दिखाए गए। ज़ाहिर है एक बस अगर रुकी हुई है तो उसमें से बहुत सारी सवारियां नीचे उतर के देखती हैं कि आगे क्या है, क्यों रोड बंद है। तो वो लोग, वहाँ पर लोगों की बहुत बड़ी गैदरिंग जमा हो गई, ऐसे लोगों की जो वहाँ पर सिर्फ देखने आए थे कि गाड़ियाँ जो हैं वो क्यों रुकी हुई हैं। ये आज के इस्तकबाल का हाल है। मैं नाम इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि इतनी बहुत बड़ी शख्सियत है, उनका नाम जो है ना बताने की ज़रूरत नहीं है, लोग खुद भी उनको जानते हैं। हल्के के लोग तो बहुत ज़्यादा जानते हैं उनको, काफ़ी दफ़ा वो MP बने हैं, वज़ीर भी बने हैं, अपोजिशन लीडर रहे हैं और MNA भी रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पे वो जीते थे और अब नून लीग के टिकट पे पता नहीं उनका क्या बनता है, देखते हैं मैदान में वो आएंगे तो देखेंगे क्या बनेगा। तो हम अपने पहले मौजू की तरफ आते हैं। ये मौजू नहीं था लेकिन मैंने चले आज का ये करंट मौजू था ये भी, तो मैंने कहा इस पे बात करें क्योंकि मैंने चश्मदीद गवाह हूँ, मैंने खुद भी उसका विज़िट किया है। इमरान खान की माफ़ीनामा, ये जनाब एक ख़त है और 21/9/2023 को ये छपा है और इस पे ऊपर हेडिंग लिखी हुई है माफ़ीनामा और नीचे तहरीर एक लिखी हुई है और सबसे नीचे जो है वो इमरान खान के साइन है जो कि जाली हैं। नाज़रीन किराम, ये ख़त जाली है, इसकी कोई हैसियत नहीं है,
اور جس طرح یہ بنا تھا، جس طرح یہ چلانے کی کوشش کی گئی ہے، جس طرح اس کو نشر کرنے کی کوشش کی ہے، اور اسی طرح یہ پٹ گیا ہے۔ خط کیا ہے یہ میں آپ کو بتاؤں گا، اور پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ پہلے آپ نے سنا ہوگا آڈیو لیک، پہلے آپ نے سنا ہوگا ویڈیو لیک، اور اب یہ خط کا سہارا لیا گیا ہے۔ اور اس خط میں عمران خان نے جیل سے لکھا ہے، لیکن لکھا نہیں ہے، بنایا گیا ہے۔ اور اس میں کہا گیا ہے کہ میں نے جب میاں عباد کے بیٹے کی خبر سنی تو مجھے بہت دکھ ہوا اور مجھے ندامت ہوئی، میں پریشان بھی ہوا، اور میں جو سانحہ 9 مئی کو جو ہمارے ورکروں نے کیا، پاکستان کے اداروں کے ساتھ کیا، وہ جو گھر ہے کور کمانڈر کا اس کو جلایا گیا، جہازوں کو آگ لگائی گئی، تو یہ ساری باتیں میرے کارکنوں نے کی ہیں۔ میں اس پہ ندامت بھی ہے، مجھے پریشانی بھی ہے، اور میں سب اس کیے پہ جو ہے نا وہ پریشان ہوں، اور میں معافی مانگتا ہوں تمام اداروں سے، پاکستان سے معافی مانگتا ہوں، لوگوں سے معافی مانگتا ہوں، اس عوام سے معافی مانگتا ہوں۔ یہ خط لکھا گیا، اور یہ بندہ ان سے پوچھے جو یہ نشر کرتے ہیں، یہ لکھتے ہیں، کیونکہ یہ عوام جو ہے بھولی ہے، عوام اتنی بھولی ہے کہ آپ کی باتوں میں آ جائے گی۔ آپ نے جعلی ویڈیوز بنائی، آپ نے جعلی آڈیوز بنائی، لیکن یہ عوام ان میں نہیں آئی، تو کیا اس خط میں آ جائے گی؟ یہ خط آپ نے خود لکھ کر لوگوں کو آپ سوشل میڈیا پہ اس پہ نشر کرتے ہو، اور عوام اتنی پاگل ہے، اتنی بھولی ہے کہ آپ کی باتوں میں آ جائے گی۔ یہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ اور خط جو ہے اس طرح عوام نے، سوشل میڈیا نے، پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا بھی بہت ایکٹیو ہے اور فری ہے، لوگ اپنا خود کام کرتے ہیں، کسی سے پیڈ نہیں ہے۔ اب ایک بات اور، اگلا موضوع وہ امریکی اخبار نیو یارک ٹائم نے آج ایک کارٹون چھاپا ہے، اور پہلے میں اپنے اداروں کا ذکر نہیں کروں گا، مجھے ندامت ہوتی ہے، مجھے انسلٹ محسوس ہوتی ہے، میں اپنی بےعزتی محسوس کرتا ہوں کہ میں کسی ادارے کا نام لوں اور اس کی بات کروں، جو کہ غیر ملکوں میں بہت زیادہ کی جاتی ہے، اخباروں میں لکھتے ہیں۔ آپ نے پڑھا ہوگا کہ کچھ دیر پہلے یہاں پر ایک برطانوی اخبار نے لکھا کہ بچز آف دی ریچز، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو امیر زادے ہیں، جو شہزادے ہیں، جو بادشاہ ہیں پاکستان کے، ان کی کتیاں ہیں۔ میں ادارے کا نام نہیں لوں گا، مجھے انسلٹ محسوس ہو رہی ہے۔ آج امریکی اخبار نے، نیو یارک ٹائم نے ایک بہت بڑا کارٹون چھاپا ہے، اور ایک گن والا بندہ، گن کس کے پاس ہوتی ہے، وہ کھڑا ہے، اس نے ایک جج کو پکڑا ہوا ہے، اور پاکستان کا پرچم جو ہے وہ اس کے قدموں میں پڑا ہوا ہے۔ ناظرین کرام، یہ میرے لیے بہت دکھ کی بات تھی، میں نے اس لیے آج اس کو موضوع بنایا ہے تاکہ ہم سب کو شرم آئے، کم سے کم ہم سب کو شرم آئے کہ ہمارے ادارے جو ہیں اس حد تک گر چکے ہیں، ہم نے اپنے اداروں کو اس حد تک گرا لیا ہے کہ جو غیر کے ملک کے اخبارات ہیں وہ اس طرح کے کارٹون چھاپ رہے ہیں۔ ہاں، ہمارے ملک کے اندر ہم نے آئین کے ساتھ کیا ہے، ہم نے اپنے قانون کے ساتھ کیا ہے، یہ ہمارے لیے باعث شرم ہے۔ اس سے زیادہ میں بات نہیں کر سکتا۔ تیسرا موضوع ہے ہمارا، ایک خاتون ہے، اس کا نام عائشی بٹ ہے۔ ناظرین، یہ آپ نے سنا ہوگا یا آپ نے دیکھا بھی ہوگا، پاکستان تحریک انصاف کے جلسوں کے اندر لوگ ایک تانا دیتے ہیں کہ جلسوں کے اندر عورتیں ناچتی ہیں، عورتیں جاتی ہیں، ناچنے کے لیے جاتی ہیں، ناچ گانا ہوتا ہے وہاں پر، اور یہ ایک پروف ہے، یہ ایک باقاعدہ ایک ثبوت ہے کہ عورتیں کن کی ہوتی ہیں۔ جو اگر ناچتی ہیں، جو میڈیا دکھاتا ہے یا یہ لوگ دکھاتے ہیں، وہ عورتیں کن کی ہوتی ہیں، اور میں آپ کو آج بتاتا ہوں۔ عائشی بٹ خاتون ایک نون لیگ کی پیڑ ہے، نون لیگ اس کو پیسے دیتی ہے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کی ٹوپیاں، پاکستان تحریک انصاف کے مفرل، پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے اٹھا کر یہ جلسوں کے اندر، ریلیوں کے اندر یہ ناچتی ہے، پھر اس کی ویڈیو بنائی جاتی ہے۔ جب ویڈیو بنائی جاتی ہے تو پھر اس کو نشر کیا جاتا ہے، یہ نون لیگ کا سوشل میڈیا اس کو نشر کرتا ہے،
اور پھر یہ الزام سارا کا سارا پاکستان تحریک انصاف پہ لگایا جاتا ہے۔ لیکن لوگ اب سمجھدار ہیں، لوگ ساری باتیں سمجھتے ہیں، لوگوں کو پتہ ہے کہ کون کیا کر رہا ہے۔ تو اس خاتون کے بارے میں میں تمام پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے جو لوگ اس ایکٹیو ہو جائیں، اس خاتون کو نمایاں کریں اور اس میں اپنا حصہ ڈالیں۔ اور اس میں بات بتاؤں کہ آج کل یہ خاتون لندن میں ہے، اور لندن میں پاکستان تحریک انصاف کی جو ٹوپیاں ہیں وہ پہن کر سڑکوں پر ڈانس کرتی ہے، اور یہ دکھایا جاتا ہے کہ یہ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس وقت جو ہے نا بیرون ملک میں بھی لوگوں کو ان کو نچاتی ہے۔ تو آخر میں آپ کو قیدی نمبر 804 کی بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ قیدی نمبر 804 کی جو لیٹسٹ نیوز ہے، کل ان کی تاریخ ہے، دیکھتے ہیں ان کو پیش کیا جاتا ہے کہ نہیں۔ بہرحال جو اسلام آباد کے قریب کے لوگ ہیں وہ پھول تیار کر لیں، انہوں نے تیار کر رکھے ہوئے ہیں، اور ہزاروں منوں کے حساب سے اگر وہ کپتان کو پیش کرتے ہیں عدالت میں تو امید کی جا سکتی ہے کہ وہاں پر لوگ گل پاشی کریں گے، پھول پھینکیں گے، اور یہ کل ایک نیا منظر جو ہے وہ وہاں دیکھنے کو ملے گا۔ اس کے ساتھ ڈاکٹر امجد چیمہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔